آواز کدھر کی ہے؟ ہم کہتے کعبہ پھرتے تھے کل تک اور آج وہ ہم پر نثار ہے، یہ ارادت کدھر کی ہے؟ حاجیوں ہم نے عمرہ کیا، ہم نے حج کیا، کعبے کا طواف کیا، پر جس وقت ہم نے مدینہ شریف کا رخ کیا تو پہلے ہم کعبہ کے گرد پھرتے تھے، آج کعبہ ہم پر واری واری جا رہا ہے، ہم پر نثار جا رہا ہے۔ ہم گرد کعبہ پھرتے تھے کل تک اور آج وہ ہم پر نثار ہے، یہ ارادت کدھر کی ہے؟ یہ ارادت کدھر کی ہے؟ ہاں ہاں راہ مدینہ ہے غافل ذرا جاگ، وہ پاؤں رکھنے والے یہ جا چشم و سر کی ہے، وہ پاؤں رکھنے والے یہ جا چشم و سر کی ہے۔ محبوب رب عرش ہے سبز قبا میں، گنبد خضرہ کا رنگ سبز ہے، محبوب رب عرش ہے سبز قبا میں، تحت میں جلوہ گاہ عتیق و عمر کی ہے۔ عتیق کون؟ حضرت ابوبکر صدیق۔ عمر کون؟ حضرت عمر فاروق۔ محبوب رب عرش ہے سبز قبا میں، پہلو میں جلوہ گاہ عتیق و عمر کی ہے۔ اس شاہ کے روزہ سجدہ میں سوئے حرم جھکے، حکم کیا ہے کہ کعبے کو سجدہ کرنا ہے، اس شاہ کے روزہ ہم عاشق، اس شاہ کے روزہ سجدہ میں سوئے حرم جھکے، سر تو ادھر جھکا پر اللہ جانتا ہے نیت کے ساتھ، سجدہ میں سوئے حرم چکے اللہ جانتا ہے نیت کدھر کی ہے، اس لیے کہ سب تو کعبہ کی طرف جھکا، سب نے کعبے کو سجدہ کیا، دل نے کعبے کے حالت آپ نے بیان کیا فرماتے ہیں، سر سبز وصل یہ ہے، سر سبز
بسر کو کہنا اتنا کہ حضور کا جسم پاک ادھر ملا ہوا ہے. سب سب بسر یہ ہے سیاہ پوش ہجر کو چمکی دوپٹوں سے ہے تو حالت جگر کی ہے. ماں و شما تو کیا یعنی میں اور تو کیا, ماں و شما تو کیا دیکھنا کل خلیل جلیل کو, ان سے تمنا ایک نظر کی ہے. وہ خود جس میں اترے گی ابرار کی بارات, وہ جنت جس میں نیکوں کی بارات اترے گی, وہ خود جس میں اترے گی ابرار کی بارات, اپنا سی نچھاور اس میرے دولہا کے سر کی ہے. اپن زمین ابیر ہوا مشکتر غبار, اپنا سی یہ شناخت میری راہ گزر کی ہے. مانگیں گے مانگے جائیں گے وہ مانگی پائیں گے, سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے. نہ پپا ہے یعنی ہون کھلے ہوئے, نہ پپا ہے آنکھیں بند ہیں, چھوڑیاں کتنے مزے کی بھیک میرے پاک در کی ہے. خود سے چھپاؤں منہ تو کروں کس جانب, کیا اور بھی کسی سے تمنا نظر کی ہے. اف اف بے حیایا کہ یہ منہ اور تیرے حضور, بے حیایا کہ یہ منہ اور تیرے حضور. ہاں خوب کریم کی در گزر کی ہے, کریموں کی عادت ہے معاف کرنا. مانگیں گے مانگے جائیں گے وہ مانگے پائیں گے, سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے. لب گاہ ہے آنکھیں بند ہیں پھیلی ہیں چھوٹیاں, کتنے مزے کی بھیک تیرے پاک در کی ہے. جنت نہ دے نہ دے, جنت نہ دے نہ دے, تو کرے باپ مجھ سے اس پل کے آگے کس کو حوث بر کو بر کی ہے. شربت نہ دے نہ دے, تو کرے باپ مجھ سے یہ شہد ہو تو پھر کسے پرواہ شکر کی ہے. یہ شہد ہو تو پھر کسے پرواہ شکر کی ہے. اس بے حیائی کہ یہ منہ اور تیرے حضور, ہاں تو کریم ہے تیری خون در گزر کی ہے. لب گاہ ہے آنکھیں بند ہیں پھیلی ہیں چھوٹیاں, کتنے مزے کی بھیک تیرے پاک در کی ہے. صورت لکھی ہوئی بندوں کنیزوں میں میرے مادر پدر کی ہے. اور پھر آگے کعبہ بھی ہے انہی کی تجلی کا ایک ذیل, کعبہ بھی حضور کے حسن کا ایک جلوہ ہے. کعبہ بھی ہے انہی کی تجلی